अस्सलाम वालेकुम। आप सबको रमज़ान मुबारक, रमज़ान का चाँद मुबारक। बड़े अरसे के बाद जी मैंने आज रमज़ान का चाँद अपनी आंखों से देखा है। जब से यूके आए हैं उस वक़्त से तो नहीं देखा, यानी कि पहले दिन का चाँद देख के हम कहें कि जी अब रमज़ान शुरू हो गया। बड़े अरसे के बाद वो भी अचानक से यहाँ पे नज़र आ गया, क्योंकि मैं बच्चों को लेके टेस्को गई, तो टेस्को बिल्कुल हमारे घर के पास ही है, लेकिन वो थोड़ी सी ऐसे ऊंची जगह पे है। तो वहाँ पे मैं खड़ी थी तो मुझे चाँद नज़र आ गया, और जब मैंने चाँद देखा तो काफ़ी मुझे तो बड़ा नज़र आ रहा था, क्योंकि जो रमज़ान का जो चाँद होता है या ईद का चाँद होता है, बिल्कुल ऐसे उसको कह लें कि वो थोड़ा सा ब्लोर सा होता है, मतलब उसमें वाइटनेस इतनी नहीं होती है, बिल्कुल जैसे क्रिस्टल होता है इस तरह का होता है। लेकिन ये मुझे लग रहा था कि हमको एक दो रोज़े जो है ना वो डकार गए हैं। तो यहाँ पे जी मैं अपनी लिस्ट बना रही थी, क्योंकि मुझे जाना था ग्रोसरी करने के लिए। कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मैंने जो है ना वो इस दफ़ा रमज़ान कुछ इस तरह से स्टार्ट किया है कि बस कोई शॉपिंग नहीं की, कुछ प्रिपरेशन नहीं की, कुछ नहीं किया। तो अभी ये है कि मुझे ग्रोसरी करनी थी, 2 दिन पहले करनी थी, लेकिन बस वो नहीं कर सकी। तो अभी ये है कि चीज़ें मैंने लिखी हुई थी कि मुझे क्या क्या लेके आना है, तो बस वही लिख रही थी कि मुझे क्या लेके आना है, क्योंकि बाहर जाएं तो आपको पता ही है कि चीज़ें जो है ना वो आप आगे पीछे स्टोर में देख के ना भूल ही जाते हैं कि आपको चीज़ क्या चाहिए। तो लिखा हुआ होना एक तो जल्दी हो जाती है, दूसरा ये है कि आपको कोई चीज़ भूलती नहीं है। तो मैं बस अलग अलग करके लिख रही थी कौन सी जो है ना वो चीज़ ये अपने जो लोकल ग्रोसरी स्टोर होते हैं उससे लेके आनी है, और कौन सी दूसरे जो स्टोर है वहाँ से लेके आनी है। तो यहाँ पे जी मैंने लिस्ट जो है ना वो रेडी कर लिया है। तो बेटी भी मेरी घर पे ही है, तो उसको मैंने कहा चलो सुबह सुबह हम जाते हैं और जाके ग्रोसरी करके ले आते हैं। आज दिन भी बहुत अच्छा था। आज की सुबह इतनी अच्छी थी, ऐसे लग रहा था जैसे गर्मियों की सुबह होती है, बड़ी रोशन रोशन सी और बड़ी ऐसे फ्रेश फ्रेश सी। तो रोज़ा रखने के बाद, सैरी करने के बाद हम लोग नमाज वगैरह पढ़ के तो सो गए थे। बच्चियाँ क्योंकि छुट्टी थी, घर ही पे थी, तो मैंने हाजा से बोला कि चलो दोनों चलते हैं। तो निकलते निकलते अच्छा खासा टाइम हो गया हमें, और क्योंकि अब तो जो अफ्तारी है वो भी, उसका टाइम भी जो है ना वो जल्दी हो जाया करेगा। तो मैंने उसको कहा जी कि हैं चलो चलते हैं। तो बस वो रेडी होते हुए और मुझे रेडी होते हुए थोड़ा सा टाइम लग गया, थोड़ा सा घर का काम किया। तो उसके बाद मैं और मेरी बेटी दोनों निकल पड़े कि चलो अब। ये ग्रोसरी स्टोर बिल्कुल हमारे घर के पास ही है, तो यहाँ से मैंने आपको बताया था ना किस दफ़ा समोसे और रोल वगैरह जो है वो मैं रेडीमेड ही लेके आऊँगी। तो बस वो मुझे यहाँ से चाहिए था, और बाकी का जितना भी सामान है जो हमारे मतलब किचन में इस्तेमाल होता है, जो हमारी रेसिपीज़ में होता है, तो वो हमारा ये लोकल जो ग्रोसरी स्टोर होता है इसी से सारी चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पे जी मैंने ये जो मुझे चीज़ें चाहिए थी वो मैंने तकरीबन जो है ना वो ले ली हैं। तकरीबन जो रमज़ान में इस्तेमाल होने वाली चीज़ होती है, जैसे कि ये रूह अफ़ज़ा है, खजूरें वगैरह हैं, और उसके अलावा ये जो शान के और लजीज़ा के मसाले वगैरह होते हैं, इनके ऊपर ऑफ़र्स लगी हुई हैं। तो ठीक है, कुछ चीज़ों पे ठीक लगी हुई हैं और कुछ जो है ना थोड़ी एक्सपेंसिव हैं। यहाँ पे जी ये खजूरें मैं देख रही थी, क्योंकि जो खजूरें मैं यहाँ पे देख के गई थी लेनी थी मुझे, तकरीबन वो हो गई हैं ख़त्म। तो यहाँ पे काफ़ी वैरायटी है इनकी, जो भी आप लेना चाहें वो आप ले सकते हैं। आप अपनी जो है ना वो जेब के मुताबिक और अपनी पसंद के मुताबिक आप यहाँ से खजूरें जो है ना वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये वाली खजूरें मुझे अच्छी लगी हैं, बेहतर लग रही थी बाकियों से, तो मैंने ये वाली ले ली हैं। यहाँ देख सकते हैं आपके ये शान के जो भी मसाले हैं, लजीज़ा के हैं, उनके ऊपर भी ऑफ़र्स लगी हुई हैं। तो ज़ाहिर है हमें चाट मसाला वगैरह और तिक्का मसाला, बिरयानी मसाला, ये सारे जो है ना वो बिल्कुल जो है ना वो चाहिए होते हैं। तो अच्छी जो है ना वो ऑफ़र लगी हुई है इनके ऊपर, क्योंकि अभी जो शान के मसाले हैं या लजीज़ा के स्पेशली मसाले हैं, तो वो जो है ना वो काफ़ी एक्सपेंसिव हो चुके हैं, यानी कि 299 समथिंग इस तरह से जो है ना वो एक पैकेट देते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और भी न्यू वाली यहाँ पे कंपनी जो है ना वो मैंने देखी है, जिनके मसाले भी अच्छे खासे हैं, और उनके ऊपर जो है ना वो उनकी प्राइस भी बिल्कुल ठीक है। आ रहे हैं एलडी,
وہاں سے لیں گے فروٹ، اور ہم نے لینی ہے کچھ اور چھوٹی موٹی جو گروسری کی چیزیں. ادھر سے چھوٹی شاپ سے ہم نے کر لی ہے جو شاپنگ کرنی تھی، اور ابھی ادھر جا رہے ہیں. ٹائم بھی کافی ہو رہا ہے کیونکہ جائیں گے سارا کچھ سنبھالیں گے اور پھر جو ہے نا وہ چیزیں کریں گے کوکنگ. اس لیے یہاں سے جو ہے نا میں فروٹ وغیرہ لوں گی، اور اپنی یہ جو گروسری شاپس ہوتی ہیں ادھر ویجیٹیبل بھی ہوتی ہیں، فروٹ بھی ہوتا ہے، لیکن وہ اس کوالٹی کا نہیں ہوتا اور پرائس بھی اس طرح کی نہیں ہوتی. تو اس لیے ہم لوگ جو ہے نا پریفر کرتے ہیں کہ اس طرح کے جو ہمارے سٹور ہیں ازڈا، ایل ڈی اور لیڈل اور اس طرح کے جو ہے نا وہ ان سٹور سے ہم یہ فروٹ کی اور باقی جو ہماری بیکری وغیرہ کی ہوتی ہے نا شاپنگ وہ کریں. یہاں سے میں نے چک پیس بھی لینے ہیں، یعنی کہ چنے وغیرہ، اس کے ٹن لینے ہیں، اور لوبیا ہے اس کا ٹن لینے ہیں، اور ساتھ جو فروٹ ہے میں نے آپ کو بتایا وہ لوں گی. یوگٹ لوں گی کیونکہ جو یوگٹ میں اپنی جو چٹنی وغیرہ کے لیے لیتی ہوں وہ مجھے اب یہاں سے ملا نہیں ہے. پھر میں اس شاپ سے نکل کے پھر میں دوسری شاپ پہ گئی تو وہاں سے مجھے چھوٹے سائز کا جو ہے نا وہ یوگٹ کا ڈبہ وہ مل گیا تھا. لیکن ابھی یہاں پہ آئی ہوں تو ابھی یہاں سے جو میں نے شاپنگ کرنی ہے چلیں وہ بھی ساری آپ کو دکھاؤں گی. تو دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ابھی دیکھیں نا یہ سارا ٹائم جو میں اب اپنی اس گروسری پہ لگا رہی ہوں، اور ہے بھی آج فرسٹ رمضان، تو ابھی تھوڑا سا یہ ہے کہ کتنی دیر میں ہماری جو ہے نا وہ افطاری ہوگی اور کتنا ٹائم جو ہے ہمیں کوکنگ کرنے میں لگے گا. آج پہلا دن ہے تو سارا کچھ جو ہے نا وہ آج ہی پتہ چلے گا، کیونکہ ابھی تو ہم لوگ آئے ہیں یہاں سے لے کے جائیں گے، اور میرے خیال میں ابھی 2 o'clock ہو رہے ہیں. میں نے ٹائم آپ کو دکھایا نہیں ہے، لیکن میں نے جو گھڑی پہ ٹائم دیکھا نا، جو گاڑی میں گھڑی تھی اس کے اوپر یہ ٹائم ہو رہا تھا، اور مجھے اب یہ ہو رہا تھا کہ ٹائم کافی ہو گیا ہے، کیونکہ میں نے جو آج دیکھا تھا کہ فرسٹ افطار ہمارا میرے خیال میں 5 سے 53 منٹ پہ ہوگا. تو اس حساب سے یہ ہے کہ ابھی ٹائم میرے پاس بہت کم ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں جب لے کے جاؤں گی پھر ان کو اپنی جگہ پہ رکھنا، اور پھر جا کے آج میں نے جو ہے نا وہ سالن بھی بنانا ہے، آٹا بھی گوندنا ہے، اور اس کے علاوہ جو باقی جو افطاری کی چیزیں ہوتی ہیں وہ بھی ریڈی کرنی ہے. تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ تھوڑا سا ٹائم جو ہے نا وہ تو لگے گا ہی. اپنے لوکل گروسری سٹور کو فارغ کر کے میں آئی تھی، لیکن جب یہاں پہ آئی تو سارے بنانا جو ہے بالکل اس کا سیکشن جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے، اور بنانا بالکل یہاں پہ ہے ہی نہیں. اب دوبارہ سے مجھے پھر جو ہے نا ادھر جانا پڑے گا اور بنانا لے کے جاؤں گی، کیونکہ فروٹ چاٹ بنانی ہے تو فروٹ چاٹ بنانا کے بغیر تو بنے گی نہیں، اس لیے اب دوبارہ سے ادھر جاؤں گی. تو جب آپ گھر سے باہر نکل آتے ہیں نا آپ کو تو یہی ہوتا ہے کہ آپ جائیں گے 5 منٹ لگائیں گے آ جائیں گے، تو ایسا ہوتا نہیں ہے. کئی دفعہ جو ہے نا کافی زیادہ رش بھی ہوتا ہے. یہاں پہ بھی ابھی اس اسٹور میں مجھے کافی زیادہ جو ہے نا وہ رش نظر آ رہا تھا، کہ ابھی کاؤنٹر پہ بھی کافی جو ہے نا وہ کیو کو فالو کریں گے، اور کافی ادھر بھی ٹائم گزر ہی جائے گا، کیونکہ سب کی ٹرالیاں بھری ہوئی ہیں اور سب جو ہے نا وہ پے کرتے کرتے اور ان کو بھی ٹائم لگ جائے گا، تو ہمیں تو لگے گا ہی لگے گا. چلیں جی، اب ہماری گروسری ہو گئی ہے کمپلیٹ. یہاں پہ میں بیٹی کو کہہ رہی تھی نسو جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، کوئی پتہ نہیں آگے کتنا ٹائم لگے گا. ابھی چھوٹی شاپ پہ بھی جانا ہے، وہاں سے لینے ہیں بنانا، اور اس کے بعد جائیں گے گھر.
آج فرسٹ ڈے ہے، کوئی اتنی جو ہے نا وہ افطاری وغیرہ تیار کرنی نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ جب میں یہ وائس اوور کر رہی تھی تو ایک ہمارا روزہ جو ہے نا وہ گزر چکا ہے، تو بڑا اچھا ہمارا روزہ جی گزرا اور سارا کچھ بڑا جلدی مینیج ہو گیا، اور اس کے علاوہ پتہ ہی نہیں چلا کہ روزہ تھا، کیونکہ آپ کا عام نارمل روٹین پہ جو آپ جس ٹائم کھانا کھاتے تھے اسی ٹائم پہ آپ کا افطار ہو گیا، لیکن یہاں پہ بہت لمبے روزے یو کے میں ہوتے تھے، اور یقین کرے کہ بالکل جو ہے نا وہ ٹائم ملتا ہی نہیں تھا۔ ایک تو سحری جو ہے وہ بہت جلدی ہو جاتی تھی، کیونکہ جب آپ تراویحاں وغیرہ پڑھ کے فارغ ہوتے ہیں اس کے بعد میرے خیال میں 1 یا 2 گھنٹے آپ کو سونے کے ملتے تھے، اور اس کے بعد کہہ لیں کہ جو ہمارا افطار ہوتا تھا وہ جا کے 9 ساڑھے 9 بجے تک، جو رات کو 9:45 بجے تک ہماری افطاری ہوتی تھی، تو بہت لمبا روزہ ہوتا تھا۔ لیکن اس دفعہ تو بڑا ہی زبردست جو ہے نا آج کا روزہ ہمارا گزرا، پتہ ہی نہیں چلا، بس اٹھے ہیں، گھر کا تھوڑا سا کام کیا، گروسری کے لیے آئی ہوں، آتے ہی میں نے ساری چیزیں بعد میں رکھی، پہلے میں نے پریشر کوکر میں اپنا جو میں نے ہانڈی بنانی تھی، یعنی کہ مجھے آج بنانا تھا قیمہ آلو بنانے تھے، وہ آتے ہی پہلے میں نے وہ رکھے، اس کے بعد ساری جو گروسری تھی وہ میں نے اپنی نکال کے رکھی، اور جو چیزیں جن جگہوں پہ جانی تھی وہ ساری وہاں پہ رکھیں۔ اس کے بعد میں نے اپنی کوکنگ سٹارٹ کر دی، نماز بھی پڑھی اور کوکنگ سٹارٹ کی، لیکن یہ ہے کہ سب کچھ جو ہے نا وہ مینیج ہو گیا، بیٹیاں بھی میری ساتھ بزی ہو گئی، لیکن موسٹلی میں نے خود ہی سارا کچھ کیا۔ یہ بندہ چھٹی والے دن چلا جاتا ہے ہم لوگوں کو چھوڑ کے۔ وعلیکم السلام۔ بس ہم بزی بندے ہیں تھوڑے سے، ہیں بھاگ جاتے ہیں آپ ہیں؟ ہاں ویٹ کرتے رہتے ہیں۔ ساری نہ بنوانے کا بہانا۔ لیکن آئندہ یہ ہے کہ یہی کریں گے کہ کچھ نہ کچھ اس کو مطلب کھجوریں وغیرہ ساتھ دے دیا کریں گے، اگر راستے میں اگر اس کا روزہ جو ہے نا وہ افطار بھی ہوتا ہے تو وہ کھول لیا کرے گا۔ تو یہاں پہ جی میں نے جلدی اپنی افطاری جو ہے نا وہ ریڈی کر لی ہے، اور یہاں پہ ہم نے روح افزا کا شربت وغیرہ بھی بنایا ہے، لیکن میری بیٹی کہتی ہے نہیں اس طرح سے ڈالنے میں بڑا مزہ آتا ہے، مما جگ میں مت ڈال۔